अस्सलाम वालेकुम। आजकल एक चैनल पर एक ड्रामा अभी इख्तिताम को पहुंचा है और उस ड्रामे के ऊपर कुछ ना कहना बड़ी ज़्यादती होगी। जो कहानी है वो भी बेहतरीन है, अदाकारी, हिदायतकारी सब बेहतरीन है। सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि इंतहाई हसास टॉपिक है वो। ये मौजू ऐसा है कि इस पे आम तौर पे बात की नहीं जाती और बहुत सारे घरानों में मैं ऐसे कई घराने जानती हूँ जहाँ इस टाइप की अगर कोई बात टीवी पर आ रही हो, इस तरह का कोई टॉपिक चल रहा हो, तो वो टीवी बंद कर दिया जाता है या चैनल चेंज कर दिया जाता है कि इस तरह की बातें जो हैं बहुत बुरी बात होती है इस तरह की बातें करना। तो बहरहाल मैंने वो ड्रामा बड़े शौक से देखा, वह पिछले दिनों ही वो ख़त्म हुआ है। उसमें हलाला का मौजू था और वही जो कि हमारे यहाँ इतना गलत इसको इंटरप्रेट किया गया है कि हलाला इस्लाम में है ही नहीं, हलाला कोई चीज़ नहीं है। वो हम कहते किसको हैं कि अगर किसी मर्द ने तलाक दे दी है बीवी को तो वो इद्दत गुजार के कहीं और निकाह कर ले, ठीक, यहाँ तक ठीक है। अब वो उसके साथ रह रही है, रहती रहे वो, अगर उसके साथ नहीं बनी या उसका इंतकाल हो गया तो उसके बाद अगर वो चाहे, इसमें ख़ास बात क्या है कि अगर वो औरत भी चाहे तो अपने पहले वाले शौहर के साथ निकाह जायज़ है। अच्छा, अब होता क्या है, हमारे यहाँ क्या चल रहा है, जो कि आम तौर पे बहुत सारी जगहों पर हमारे माशरे में इतनी बुराई फैल चुकी है कि वो होता क्या है कि जी शौहर ने गुस्से में आके तलाक दे दी, उसके बाद फिर परेशान फिर रहे हैं कि जी नहीं मैंने ऐसे नहीं कहा था, मैंने वैसे नहीं कहा था, मेरा इरादा नहीं था। अब वो उस औरत को भी समझाया जा रहा है, दोनों फैमिलीज़ एक दूसरे को समझा रही हैं कि जी इस्लाम में तो ये है, लिहाजा आप एक किसी मर्द के साथ उसका निकाह कर दें, 1-2 दिन वो उसके साथ रहे, उसके बाद वो तलाक दे दें, इद्दत गुजार के वो अपने शौहर के पास आ जाएगी। अच्छा, इसमें वो करते क्या हैं कि एक या तो वो अपने किसी जानने वाले की खिदमत भी ले लेते हैं और इसमें एक बात ये होती है कि कुछ लोग तो जानते बूझते ये काम कर रहे होते हैं, हलाले के लिए अपने आप को पेश कर रहे होते हैं, कुछ रकम भी ले रहे होते हैं और कुछ जगह ऐसा होता है कि मर्द बेचारे को पता भी नहीं होता कि ये किस लिए शादी हो रही है। अगले दिन वो खड़ी होती हैं कि जी मुझे तलाक चाहिए। असल चीज़ जो है वो ये है ही नहीं। असल चीज़ ये है कि जब आपने तलाक दे दी, अब आपका कोई हक ही नहीं है कि आप या आपकी फैमिली लड़की के घर वालों को या लड़की को प्रेशर डालें कि जी इस्लाम में तो ये जायज़ है, लिहाजा आप ऐसे कर लेते हैं। अब वो आज़ाद है, वो औरत, वो जहाँ चाहे शादी कर सकती है, जिसके साथ चाहे वो और ज़िंदगी गुजार सकती है। अब आपको ये बात मसला क्या है हमारे यहाँ कि तलाक अभी तक इतना बुरा, यकीनन बुरा फ़ेल है, लेकिन इंतहाई मजबूरी में जायज़ है, लेकिन उसको इतना बुरा हमारे माशरे में उसको बना दिया गया है कि लड़की के घर वाले भी प्रेशर में रहते हैं। लोग हमारी फैमिली माशाल्लाह से लोग जो हैं वो आके जो हैं, जो उन्हें सारी बातें मालूम होती हैं, उसके बावजूद वो आके सवाल कर रहे होते हैं, तो वो बेचारी लड़की जो है वो इंतहाई परेशानी में होती है। अब फैमिली और लड़की वो ये सोच कर कि अच्छा अगर इस्लाम में भी है तो ठीक है, कर लेते हैं। आज से कोई 10-15 साल पहले ये चीज़ इतनी ज़्यादा, मतलब मुझे याद है कि एक आध जगह मैंने अगर पूछी है ये बात कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो ये बताया कि नहीं इस्लाम में है ये। और अच्छा, अब आप ये सोचें कि औरत का क्या कसूर था जो वो ये सज़ा भुगते। उसके जवाब में कुछ लोगों ने मुझे ये बताया कि नहीं, औरत की सज़ा नहीं है, ये तो उस मर्द की सज़ा होती है कि वो अपनी औरत की, अपनी बीवी की कहीं और शादी करता है, तो सज़ा तो उसको मिल रही होती है, वो बहुत तकलीफ में होता है। इंतहाई बेवकूफ़ी की बात है। औरत को इंसान समझा ही नहीं जाता। वो कोई चीज़ तो नहीं है कि आज आपने दे दी किसी को, वो वहाँ से घूम के जो है वो आपके पास आ गई, अब वो आपकी हो गई। यार उसकी मर्ज़ी पूछो, उसकी पसंद पूछो, उससे पूछो। उसको ज़लील करके आपने सारी ज़िंदगी रखा, कितने साल उसको ज़लील करके रखा, एंड में आपने उसको निकाल दिया और उसके बाद फिर आप ये हलाले वाले आइडियाज़ पेश कर रहे होते हैं। इस चीज़ से मुझे याद आया कि एक साहब थे हमारे मोहल्ले में, जब हम लोग छोटे थे, हम लोगों को तो बस सिर्फ यही पता होता था कि बहुत अच्छे अंकल हैं, वो टॉफियां देते हैं बच्चों को। उनका सिर्फ बच्चों से था ताल्लुक, बच्चों से ही वो रखते थे। किसी दुकान पे चले गए, खा लिया, अजीब कुछ एबनॉर्मल से लगते थे। जब हम लोग बड़े हुए तो पता चला कि वो इंडिया से जब आए थे तो फैमिली उनकी इंडिया में थी, वो यहाँ पर अकेले ही थे। यहाँ जहाँ जिस जगह वो रहते थे, पड़ोसियों ने उनसे कहा, कुछ खवातीन ने, कि जी एक बड़ी अच्छी लड़की है, हम आपकी शादी करवा देते हैं। वो बड़े खुश हुए, उन्होंने लड़की देखी तो लड़की बहुत खूबसूरत थी, वो राजी हो गए। अब उनकी शादी हो गई। बड़े जनाब वो बेचारे खुशबाश थे कि चलो घर बस गया। अगले दिन सुबह को वो खड़ी थी खातून और वो पड़ोसी भी खड़े थे और सब खड़े थे कि जी
اب چھوڑ دیں آپ ان کو. تو اس کی وجہ سے وہ بیچارے شریف آدمی تھے اور اکیلے تھے, ظاہر ہے کوئی سپورٹ بھی نہیں تھی, انہوں نے چھوڑ تو دیا لیکن وہ اتنے بددل ہو چکے تھے اور اتنے لوگوں پر ان کا اعتبار اٹھ چکا تھا, کسی بھی سے بھی بات نہیں کرتے تھے. تو ایسے بھی مس یوز کیا جاتا ہے لوگوں کو. اچھا اب تو خیر اللہ توبہ توبہ توبہ, حلالہ سینٹرز تک کھل گئے ہیں. پتہ نہیں ہمارا معاشرہ جا کہاں رہا ہے, ہم لوگ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اپنے آپ کے ساتھ. اچھا اب اس ڈرامے میں بھی بہت اچھا میسج دیا ہے جو کہ بالکل کلیئر ہے. وہ وڈیرا ہے, اس نے غصے میں آ کے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے, جبکہ اس سے پہلے بھی وہ بیوی کو صرف ذلیل ہی کر رہا تھا, ایسا نہیں تھا کہ وہ بہت ہی محبت سے اس نے رکھا ہوا تھا. خیر وہ جب اس نے طلاق دے دی تو پھر اب اس کی انا کا مسئلہ ہو گیا, کچھ وہ الیکشن بھی لڑ رہے تھے تو یہ بات باہر نہ نکلے, وہ بھی مسائل تھے. بہرحال وہ ایک کوئی مسجد کا ان کا ملازم ٹائپ تھا لڑکا, اس سے انہوں نے کہا کہ بھائی نکاح کرو. اب مولوی صاحب کا بھی یہاں پر رول بڑا زبردست ہے کہ ان کو پتہ ہے لیکن وہ اپنی جان کے خوف میں اور بیچارے انہوں نے نکاح پڑھوا دیا. حد یہ تھی کہ اس لڑکے کے پاس ایک پیسہ نہیں تھا تو اس پہلے والے شوہر نے حق مہر بھی دیا, اس کو دیے 10,000 روپے کہ یہ تم حق مہر دے دو. انتظار تھا انہیں کہ بھئی بیٹھے تھے باہر کہ جی بس اب یہ صبح کو ہم اس سے کہیں گے اور ختم ہو جائے گی بات. اب اس میں ہوا کیا کہ وہ لڑکی, ایک تو پہلے ہی وہ اتنی پریشان تھی اس شوہر کے ساتھ, اس لڑکی نے خودکشی کرنے کی کوشش کی, پنکھے ونکھے سے لٹکنے کی کوشش کی. وہ لڑکا جو تھا اس نے اسے بچایا, اور اس کے بعد کا جو تھا وہ بہت ہی اچھا سارا منظرنامہ تھا کہ وہ لڑکا اور لڑکی مسجد سے نکل کے چلے گئے. اس کے بعد وہ شہر میں گھومتے رہے سارے میں چھپ چھپا کے, اور اب ان کے پاس چونکہ کوئی ثبوت تو تھا نہیں کہ کہاں کس نے ڈیورس دی, کس سے نکاح ہوا, کیا ہوا, تو مولوی صاحب کے پاس تھا, وہ تو بیچارے کہیں کے نہیں رہے. بہرحال وہ بہت مصیبتوں کے ساتھ, اس میں جو دکھایا ہے وہ یہ کہ وہ لڑکی اتنی تھی سمجھدار کہ اس نے اس چیز کو نہیں ایکسیپٹ کیا اور وہ اس کو لے کے چلی گئی. آہستہ آہستہ وہ ڈھونڈتے بھی رہے, سارا کچھ ہوتا رہا. اینڈ بہرحال بہت اچھا تھا کیونکہ اس نے, جو کہ یہ ہمارے ہاں بہت عام ہے کہ آپ نے زبانی طلاق دے دی اور اس کے بعد وہ بیوی کچھ بھی کہتی رہے کہ جی دی ہے دی ہے دی ہے, اس نے کہا تھا 3 دفعہ کہا تھا, وہ کہتے نہیں جی نہیں ہم نے تو نہیں کہا. اب آپ کے پاس کیا ثبوت ہے, کوئی پیپر تو ہے نہیں آپ کے پاس, کوئی گواہ تو ہے نہیں آپ کے پاس. تو اس نے وڈیرے نے اور اس کی ماں نے اس لڑکی کے اوپر الزام لگا دیا کہ جی نکاح پہ نکاح کیا ہوا ہے اس نے. بہرحال وہ پھر مولوی صاحب کا رول جو ہے وہ بہت آیا, انہوں نے پھر لوگوں کو بتایا سمجھایا کہ جی یہ ایسے ایسے ہوا تھا اور میں گواہ ہوں, ایسے چھوڑا تھا اس نے, یہ ہوا تھا وہ ہوا تھا. اچھا اب جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک طریقہ کار یہ ہے اصل, تو اب چونکہ کیا کہہ سکتے ہیں کہ معاشرہ مردوں کا ہے تو غلط فہمیاں پیدا کی گئی ہیں یا ہو گئی ہیں, لیکن بہرحال عام گھرانوں میں ابھی تک لوگوں کو نہیں معلوم اس بات کے بارے میں کہ حلالہ اصل چیز ہے کیا. ایک اداکارہ ہیں ہماری, بہت ان کی شہرت ہو رہی ہے اس سلسلے میں, جو کہ ان کا صحیح طریقہ کار تھا. ان کے پہلے شوہر نے چھوڑا تھا انہیں, وہ بچے بھی تھے ان کے, اس کے بعد انہوں نے کسی سے شادی کر لی, اس کے ساتھ نہیں چلی, پھر انہوں نے تیسری شادی کر لی, ان کے ساتھ بھی کچھ ہوا مسئلہ. بہرحال اب آج کل جو اتنی شہرت مچ رہی ہے وہ یہ کہ وہ اپنے پہلے شوہر کے پاس آ گئی ہیں, پہلے شوہر کے ساتھ ہی انہوں نے دونوں نے شادی کر لی ہے, کیونکہ بچے بھی انہی کے تھے, وہ ان کے ساتھ ہی رہ رہے ہیں. جو صحیح طریقہ ہے اس کے اوپر تو اس قدر اعتراضات ہوتے ہیں اور اتنی غلط باتیں نکلتی ہیں, اور پھر سب سے زیادہ یہ کہ کردار کے اوپر کردار کشی کی جاتی ہے کہ جی مرد جتنی مرضی شادیاں کر لے کوئی فرق نہیں پڑتا, اس نے دوسری کر لی نہیں چلی یا جو بھی مسئلہ تھا, اب پہلے شوہر کے ساتھ ٹھیک ہے. بہت ساری چیزیں اس میں یہ بھی ہیں کہ جی آپ دونوں سیکھ لیتے ہیں, ایک تجربہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے کیا غلط کیا تھا تو نیکسٹ ٹائم ہم نہ کریں. اس کا طریقہ صرف یہی ہے کہ آپ علیحدگی اختیار کریں, بجائے اس کے کہ ایک دم سے آپ چھوڑ دیں. علیحدگی اختیار کریں کچھ عرصے کے لیے, کچھ مہینوں کے لیے, سال بھر کے لیے بھی اگر آپ الگ رہتے ہیں تو الگ رہیں. آپ کو خود بھی سمجھ میں آئے گا, بیوی کو بھی سمجھ میں آئے گا کہ ہم کہاں غلط ہیں, کہاں ہمیں ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے, اور اس سے بہت سارے چیزیں بہتر ہوں گی. لیکن اگر ہم لوگ یہی کرتے رہے اور غلط فہمیاں ہی پیدا کرتے رہے تو آنے والے بچوں کو بھی نہیں معلوم. سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ ہم اسلام کے بارے میں ہم نہ پڑھتے ہیں, نہ ہم سے کسی نے کچھ کہہ دیا, ہم نے کہا ہاں یہی ٹھیک ہے. ہمارے ہاں ماشاءاللہ سے مولوی حضرات بھی ہر دوسری جگہ پر کوئی نہ کوئی مولوی صاحب بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے پاس جاتے ہیں, آپ ان سے لیتے ہیں فتویٰ اور فارغ ہو جاتے ہیں. اچھا طریقہ نہیں ہے. آپ کو اگر اس پہ کوئی اعتراض ہے یا کوئی بات ناپسند ہوئی ہے تو ضرور بتائیے گا. بہت شکریہ.